अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपको बता दूं, ये ओखला पंचायत में RWA अबुल फजल की एक मीटिंग हुई जिसमें कई नामी ग्रामी ओखला की हस्तियां मौजूद थीं। जैसे आप देख रहे हैं इन तस्वीरों में, डॉक्टर माजिद देवबंदी जो एक नामवर हस्ती हैं, अदीब हैं, शायर हैं। देखिए किस अंदाज से उन्होंने आवाम को खिताब किया और क्या कहा उन्होंने ओखला वालों को क्या हिदायत दी, इस बारे में देखिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। शुक्रिया। पार्टी से अलग हटके, सियासत से अलग हटके छोड़िए मेरे दोस्तों। जो आदमी फोन पे ना बात कर सके, जिसका फोन बंद हो, वो आपके लिए क्या करेगा? और अगर नहीं करेगा तो आप उससे अपना काम कराना जानते ही, या आपने ताकत होनी चाहिए। वोट की ताकत ऐसी। बहुत दिल की गहराई से मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अल्लाह के अलावा करता नहीं। 45 साल हो गए शायरी करते हुए, तो भी ठीक ठाक शायरी। एक शख्स है आरिफ भारती, उसे कई हमारे बटलाओं से बड़े बिल्डर्स की सरपरस्ती हासिल है। मेरी एक ससुराल के गरीब एक साहिबत थी, उन्हें मैंने बिल्कुल आगे 225 गज का प्लॉट दिला दिया था। हंस के आदत वो वहाँ गया और उसने एक झुग्गी डाल ली। गुरचरण दास उस ज़माने में SHO थे, वो शायरी के शौक रखते थे, मुझसे मोहब्बत करते थे। मैंने उनको कहा तो उन्होंने 11 बजे वो झुग्गी गिरवाई और आरिफ भारती नाम का शख्स जो गफ्फार मंजिल में था, अब कल्ला पे रहता है, वो गायब हो गया। उसको बहुत ठीक से काम किया, उसका काम बहुत बेहतरीन किया गुरचरण दास ने। 1 हफ्ते तक वो भागा रहा, 1 साल जेल में बंद रहा, और उस मुकदमे को इफ़ा में 17 साल हो गया चलते हुए। 3 बार हारा, चौथी बार इस वक्त हाई कोर्ट में, वो भी हार जाएगा इंशाल्लाह। तो मैं ये बता रहा कि जब वो वहाँ झुग्गी डाल रहा था, तो हम बताने कुछ नहीं, हमारे बटला खलीला और बटला हाउस के 2 हमारे करम फरमा, उन्होंने कहा भाई तो रॉन्ग नंबर में ला रहा है, ये माजिद भाई की एक ससुराल के गरीब खातून है, उनका प्लॉट है। बहुत समझाया उन्होंने, लेकिन वो समझ में नहीं आया। लेकिन मैं आप सबको, मैंने उसको समझाया और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा समझाया कि वो याद रखेगा कि किसी माजिद देवबंदी से पाला पड़ा। तो इतनी हिम्मत तो आप हम करें। ये क्या बात है कि आ गया और झुग्गी डाल के चला गया, देखने कैसे डाल के चला जाए, और रहा सवाल अप्रूव्ड और ना होने का, वो तो कहीं भी नहीं, किसी का भी नहीं। नंबर ही का नहीं पता है यहाँ कि कौन से खसरा नंबर में आप रहे हैं। मेरे दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक नबी थे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, उनकी उठनी के हवाले से 4 लोग मुजरिम थे। पूरी कौम पर अल्लाह ने अज़ाब भेजा। फरिश्तों ने कहा अल्लाह मियाँ 4 लोग मुजरिम थे, पूरी कौम पर अज़ाब डाल दूँ? अल्लाह ने कहा बिल्कुल अज़ाब डाल दो। पूरी कौम का जुर्म ये नहीं कि उन्होंने एक नबी की उठनी के साथ ज्यादती की, पूरी कौम का जुर्म ये था कि जब जुर्म हो रहा था तो खामोश हो गए। खामोशी हमारी सबसे बड़ा जुर्म। और माफ कीजिएगा, जितनी भी कौमों पर अजाब आए, किसी पर नमाज, रोजा, ज़कात, हज की वजह से नहीं आया, मामलात की वजह से आया। 20 फुट का, 1-2 मिनट और, 20 फुट का रास्ता है, आपने 4 फुट छज्जा आगे निकाल लिया। अब अगर मालिक साहब कहेंगे यार 4 फुट, तो वो ऐसे आगे निकालेगा कि आपने 20 उसका गलत है। 4 फुट आपने निकाला, 4 फुट मैंने निकाला, 8 फुट हो गए। उस 8 फुट के बाद उनकी अपनी गाड़ी भी खड़ी होनी है, राइट से बात। तो 2-3 फुट वो लगा लीजिए, आपके लिए क्या होता कि एक रिक्शा से भी आप मुश्किल से गुजर सकते। अपना मुहासबा करना पड़ेगा मेरे दोस्तों, अपना मुहासबा करना पड़ेगा। इसलिए कि बोलने से कुछ नहीं होता। मैं अगर यहाँ बोल रहा हूँ तो मैं बावजूद हूँ, इस वक्त कसम खा के कहता हूँ कि हर लम्हा आपके साथ रहूँगा, जो बोलूँगा वही करूँगा और आपके साथ रहूँगा। इसलिए कि क्या डरना, वक्त है। दूसरी गुजारिश आपसे, मालूम ये हुआ कि आपने एक नंबर के 3-3 लोगों को कागजात दे दिए। आज इसमें ये भी मिनट्स में लिखिएगा, जो ऐसा शख्स है जो एक जगह के 3-3 लोगों को कागजात दे रहा है, उसको हम कटघरे में लाएंगे इंशाअल्लाह ताला, और आप हम काम करेंगे। एक और गुजारिश है कि वकील, अच्छे वकील तो जाहिर है बहुत महंगे होते हैं, हम कितने भी खुशामद करेंगे फिर भी बड़ी रकम चाहिए। मेरा ख्याल है कि इसमें वो
کھانا رکھنا چاہیے کہ کچھ ہمارے پاس موجود رہے. اس سے سب پر اتنا نہیں ہوتا کہ وہ خرچ کر سکے. کوشش کریں, اللہ تعالیٰ نے بہت دیا ہے اس قوم کو. اور رہا شہزاد بھائی یہاں کتنے بہادر ہیں, اس کا اندازہ اس سے لگا لیجیے کہ ہولی فیملی سے ادھر ہیں سارے. ہولی فیملی کے بعد ان کی جانے کی ہمت نہیں ہے. وہ بہادر ایسے ہیں کہ ایک صاحب بقرعید میں ایک کٹرا جو ہے وہ بھاگ گیا, قبضے میں نہیں آ رہا تھا. انہوں نے کہا بھائی قریشی بھائی اس کو پکڑو, یہ بھاگ رہا ہے. کہنے لگے کیوں؟ کہنے تم تو بہت بہادر ہو, 50 کٹرے کاٹ چکے. کہنے لگے پہلے اسے باندھ کے ڈالو تب میں اپنی بہادری دکھاؤں گا کاٹنے. سر ہم اتنے بہادر ہیں لیکن الحمدللہ ایسا نہیں, کام کرنے والے بھی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ کام ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ کام ہوگا. ایک بزرگ شخصیت صدارت کر رہی, ان کی نورانی شخصیت کی برکت آپ سب بیٹھے ہیں. عرفان اللہ صاحب اب آپ تیار ہو جائیے. آپ نے عام آدمی پارٹی کو آسمان پر پہنچا دیا, اس کوارڈینیشن کمیٹی کو بھی آپ ہی آسمان پر پہنچائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور آسمان تک آئے گا گھر میرا جلنے پہ جو خوش ہیں وہ یہ بھی سوچ لیں ایک نہ ایک دن یہ دھواں سب کے مکان تک آئے گا. حضرات ایسے لوگ ہیں کہ آپ کو رونا آ جائے. مظفر نگر میں عرفان بھائی گھر فساد ہوا تو پورا گاؤں اجاڑ دیا. ایک شخص وہاں سے چھوٹی سی اپنی زمین بیچ کے یہاں گئے, فلیٹ لے لیا, چلے گئے. جس نے فلیٹ دلایا تھا انہوں نے کہا چچا کب آئیں گے؟ بس اب آ رہا ہوں 10-12 دن میں بچوں کو لے کے. عرفان بھائی جب وہ بچوں کو لے کر آئے, داڑھی والے آدمی, تو وہاں دوسرا موجود تھا قبضہ کیے ہوئے. انہوں نے کہا تو میرا ہے. معاف کیجیے گا تلخ بات ہے, سارے کونسلر اور ایم ایل اے کے گھروں میں وہ آدمی شہر کے علاقے کے موظفین کے لیے گیا, روتا ہوا آدمی گیا. اس کی کسی نے مدد نہیں کی. جاتے ہوئے اس نے یہ کہا کہ جس فساد میں ہندوؤں نے میرا گھر اجاڑا تھا ان کا کردار تم سے اچھا ہے. کردار کے سارے معاملات, میں بولوں میں بہت اچھا ہوں نہیں, عمل سے زندگی بنتی ہے. جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. اقبال کے ایک شعر پر اپنی بات ختم کرتا ہوں. یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں یہ ہے مردوں کی شمشیر. اور علیم ماشاءاللہ تم تو اللہ خوش رکھے شہزاد بھائی, آپ سب خدو بھائی جب یہاں آ گئے تو بہت کام ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ, اور ایسا کام ہوگا کہ فخر کرے گی پوری دلی. آپ ابھی ایک تجویز آپ نے رکھی پوری دلی کی قید کو بنائے تھے. میرا خیال ہے پوری دلی سے پہلے پورے اوکھلا کی بات ہو جائے, اور اوکھلا میں بھی خاص طور پر جو ہم ابو الفضل اور بٹلہ جوگا بھائی متاثر ہے اس پر کام کریں. اور رائے فان بھائی کام کرنے کا تو دعائیں بہت کام کرتی ہیں. ایسی بات نہیں کہ ہم کسی کے لیے کام کریں گے لوگ دعائیں نہیں دیں گے. آج بھی ایسے لوگ ہیں جو تڑپ رہے ہیں, ڈر رہے ہیں, خاموشی سے ڈر رہے ہیں. مجھے 17 سال ہو گئے وہ اپنی عزیز خاتون کے لیے لڑتے ہوئے, لیکن میں نے کہا نہیں کمپرومائز, بے ایمان سے آپ کیا کمپرومائز کریں گے بھائی, آپ کا گھر ہے, اس نے جو کہ ڈالتی کرے کمپرومائز کر لو. آئیے یہ طے کریں کہ انشاءاللہ جو کمپرومائز کرانے والا ہوگا نا اس سے بھی کمپرومائز کیا جائے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کا فائدہ ہمیں ہوگا. اس لیے کہ جو لوگ کوشش کرتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں, جو تقریریں کرتے ہیں وہ بہت کامیاب نہیں ہوتے. میرا خیال ہے تقریر سے زیادہ تدبیر کی ضرورت ہے. آئیے تدبیر کریں اور اس اپنے اوکھلا کو ایسا بنا دیں جیسا یہ اوکھلا نہ ہونا چاہیے. اور میری وہ گزارش آپ نے لکھی کہ کونسلر اور ایم ایل اے کو بلایا جائے, ان کا شکریہ ادا کیا جائے کہ 5 سال سے ہم پخانے کے پانی میں نمازیں پڑھ رہے ہیں, عید کی نمازیں, جمعہ کی نمازیں, اور اگلا انہیں شکریہ ادا کیا جائے کہ ہر گلی ٹوٹی پڑی ہے, ہر گلی میں پخانے کا پانی بہ رہا ہے. ان کا شکریہ یہاں بلا کے ادا کیا جائے جس سے انہیں پتہ لگے کہ واقعی وہ ہمارے نمائندے ہیں اور انہوں نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا ہے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو احساس جس کو اپنی حالت خود بدلنے کا. ہمیں بدلنا پڑے گا. اور قرآن کی ایک آیت کے حوالے سے یہ بات یاد رکھیے کہ کر دیا جاتا ہے ظالم کو مسلط اس پر, گم رہی جب بھی مسلمان میں آ جاتی. ہمیں سوچنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم پہ ظالم قوم, ظالم بادشاہ مسلط کر دیا جائے گا. انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے. اور آج جو یہاں کا فیصلہ ہوگا وہ انشاءاللہ دور تک جائے گا اور دیر تک جائے گا. اور یہ نہ سمجھیے کہ یہاں کی رپورٹ نہیں جا رہی ہے,
یہ اس وقت سے کل تک تمام لوگوں تک رپورٹ جائے گی، اور یہ رپورٹ جائے اور انہیں معلوم ہو کہ جو اصلی مرد ہیں اوکھلا کے خدمت خلق کرنے کے لیے وہ کھڑے ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں سب کو طاقت دے۔ بہت بہت شکریہ۔